बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुपीरियर की ऑनलाइन क्लासेस में सरसे सबक सर सैयद के अखलाक व ख़साइल का लेक्चर नंबर 3 है। मेरा नाम मोहम्मद सईद अंजुम है, हेड ऑफिस से तल्लुक़ है। तो सबक का आगाज़ करते हैं। नवाब मोहसिन अल मुल्क, इसमें अहम नकात: नवाब मोहसिन अल मुल्क से मुलाकात, नवाब मोहसिन अल मुल्क से अकीदत, रफ़ीक और नौकरों से सलूक, कायनात शिकायत का असर ना लेना। तो नवाब मोहसिन अल मुल्क एक मौका पर सर सैयद का जिक्र खैर करते वक्त कहा कि मैंने किसी शख्स की ज़ात में इस कदर खूबियाँ जमा नहीं देखी। मेरी इनसे पहली मुलाकात 1861 में हुई। उस वक़्त से आज तक एक बात भी उनमें ऐसी नहीं देखी जिसको बुरा कह सकूं। अजीज़ तलबा, इन पहली सतूर में नवाब मोहसिन अल मुल्क इस चीज़ के कायल नज़र आते हैं कि उन्हें शख्सियत जो थी सर सैयद की वह अपनी तरफ कायल कर गई, बल्कि सर सैयद ने नवाब मोहसिन अल मुल्क को कायल कर लिया, माइल कर लिया। अपनायत इस कदर दिखाई कि वो उनके होकर रह गए और उनकी खूबियाँ ही उसमें नज़र आने लगी कि इस कदर खूबियाँ, ऐसा अच्छा शख्स उन्होंने ज़िंदगी में पहली मरतबा देखा। हालांकि नवाब मोहसिन अल मुल्क का भी बहुत बड़ा हल्का अहबाब था, उनका भी बड़ा मिलना गिलना लोगों से था, लेकिन सर सैयद से वो मरगूब नज़र आते हैं। इस सबक के रेफरेंस से पता चलता है कि सर सैयद किस कदर खूबियों के मालिक थे और अल्लाह ताला ने उन्हें किस तरह की खूबियाँ अता की थी। और अल्लाह ताला ने इंसान के अलावा कायनात में भी जो चीज़ें पैदा की हैं उसके मुतल्लिक़ अल्लाह इज़ाफ़ फरमाते हैं कि मैंने किसी भी चीज़ को बेकार नहीं पैदा किया और हर एक चीज़ में एक ऐसी खूबी रखी जो दूसरी चीज़ से उसको जुदा करती है, अलहदा करती है। हर चीज़ में एक अलहदा अल्लाह ताला ने खूबी रखी। इस तरह से अल्लाह ताला ने जितने भी इंसान पैदा किए उनमें एक मुनफरद खूबी रखी जो दूसरे से जुदा थी। तो सर सैयद में सर सैयद की शख्सियत में खूबियाँ ही खूबियाँ नज़र आ रही थी। तो उनसे मुलाकात भी उनकी 1861 में पहली हुई और उसके बाद से लेकर उन्होंने अपने आखिरी वक़्त तक जो है वो इस शख्सियत से वो माइल ही नज़र आए, शख्सियत से मुतासर ही नज़र आए। उन्होंने इसमें कोई खामी नोट नहीं की, वरना यहाँ उसको भी वो बताते। शख्स की सच्ची मोहब्बत और वफादारी दुनिया में कहीं नहीं देखी, अलबत्ता किताबों में बहुत कुछ लिखा देखा है। यही वजह है कि ना भाई से इस कदर हो सकी है और ना बाप से, जैसी कि इस शख्स की मोहब्बत खुदा ने डाल दी है। अब इन सतूर में ये बताया गया है कि उसके अंदर ये ऐसी मोहब्बत इस कदर ना बाप बेटे से कर सकता है, ना बेटा बाप से कर सकता है। ये अल्लाह की तरफ से अता की हुई चीज़ है। और ज़बान की मिठास और दिल की मिठास, ये दोनों खूबियाँ किसी किसी में हुआ करती हैं, वरना लोग तो एक दूसरे को अपने चेहरे पर खौल चढ़ाकर मिलते हैं। अंदर से कुछ, बाहर से कुछ होते हैं। दोगली शख्सियतें अक्सर हमें शख्सियतों से हमारा आमना सामना होता है। दिल से वो कुछ सोच रहे होते हैं, चेहरे से कुछ ज़ाहिर कर रहे होते हैं, हालांकि ज़बान जो है वो दिल का साथ नहीं देती। और इंसान का चेहरा एक बहुत बड़ा जो है वो आईना है जहाँ से उसकी शख्सियत नज़र आ रही होती है। बल्कि तो सर सैयद अहमद ख़ान के अंदर ये खूबी थी कि जो उनके दिल में बात होती थी वही चेहरे पर होती थी और वो मुस्बत सोचते थे। और सर सैयद का ये कौल, यानी कि उनका कौल था कि दोस्ती के आगे रिश्ता और कराबत की कुछ हकीकत नहीं। कि उनका ये कौल है कि अगर कहीं पर दोस्ती का रिश्ता कायम हो जाए, कहीं से तल्लक वास्ता बन जाए, जिनसे आम जिंदगी में तल्लक बनता है, जिनसे खूनी रिश्ते नहीं होते, तो वो असल रिश्तों से भी ज़्यादा अजीज़ हो जाते हैं। दिल के रिश्ते बहुत अजीज़ होते हैं, हालांकि ये कच्चे दागों की मानद होते हैं, तो ये बहुत अजीज़ होते हैं इंसान को। ऐसे ऐसे रिश्ते देखने में आते हैं हमारे मुआशरे में। तो लोगों ने एक दूसरे के साथ अपनी पग तब्दील की, भाई बनाया और आखिर दम तक उस वक़्त तक कायम रहे। और
ہمارے جو جہاں کا معاشرہ تھا ایشیا کا، یہاں پر ہندو مسلم کا تھا، اور یہاں پر بھی بھائی ایک دوسرے کے ساتھ دلی رشتوں کی ہمیں بہت ساری مثالیں ملتی ہیں۔ تو سر سید کا یہ قول سچ ثابت ہوتا ہے کہ جہاں پر دل کے رشتے جڑ جائیں وہاں پر رشتوں کی جو ہے وہ خون کی کوئی اہمیت نہیں رہتی۔ وہ اپنی جگہ پر ایک اہمیت موجود ہے رشتے کی، خون کے رشتوں کی، لیکن جو دل کے رشتے یہ زیادہ عزیز ہوتے ہیں، انسان اس کو زیادہ اہم جانتا ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں اگلے پیراگراف کی طرف۔ اس جبلی مہر و محبت کا متقاضا تھا کہ وہ اپنے رفیقوں اور نوکروں اور لگے بندوں کو تا بمقدور عمر بھر اپنے ساتھ نبھانا چاہتے تھے۔ اس پہلی سطر کو غور سے دیکھیے، ایم سی کیوز میں بھی اس میں سے بن سکتے ہیں۔ اب جبلی مہر و محبت جبلی جبلت سے ہے، یعنی فطرت، نیچر، اصلیت، جو انسان کو پیدائش کے وقت جو چیز اس کے اندر موجود ہوتی ہے یہی جبلت ہے۔ مہر و محبت یعنی اس کی چاہت، اس کی اپنائیت، یہ اس کا معنی ہے۔ متقاضا کا معنی ہے کہ چاہت نہیں سوری اس کا معنی ہے کہ ڈیمانڈ، تقاضا، کیا تقاضا ہے، کیا ڈیمانڈ ہے۔ تو جو سر سید کے اندر انہیں فطری طور پر جو ان کی محبت تھی، یہ تو اس بات کا تقاضا تھا، یہ اس بات کا ان کے ذہن میں یہ چیز تھی کہ وہ اپنے ساتھیوں، رفیقوں اور نوکروں، یعنی کہ جو کام کرنے والے تھے اور لگے بندے کسی نہ کسی وجہ سے تعلق رکھنے والے، ان تمام لوگوں کو سر سید جو ہیں وہ حتی الامکان کوشش کرتے تھے، آخری حد تک وہ چاہتے تھے کہ یہ جو میرے ساتھ شخص آ لگا ہے، جو اللہ کا بندہ میرے پاس آ بیٹھا ہے، اب یہ مجھ سے جدا نہ ہو، آخری سانس تک نبھانا چاہتے تھے، اس کو اپنے پاس رکھنا، ساتھ لگانا چاہتے تھے۔ تو جس شخص کے قدم ان کے ہاں جم گئے کا معنی ہے ٹھہر گئے اور رک گئے، پھر نہ وہ اس کو اپنے پاس سے جدا کرنا چاہتے تھے اور نہ وہ ان سے جدا ہونا چاہتا تھا۔ اب اس فکرے کے اندر ایک پوری بات جو ہے نا وہ بتا دی گئی کہ وہ کبھی بھی نہیں چاہتے تھے کہ وہ اس کو کسی طریقے سے بھی، کسی لحاظ سے بھی اپنے سے دور کریں، اور جو وہاں پر ٹھہرا وہ آپ کی محبت کا قائل ہو گیا، اور اس نے بھی یہ خواہش کبھی نہ کی کہ وہ وہاں سے چلا جائے، بلکہ اس کی کوشش یہی تھی کہ ان کے ساتھ جڑا رہے، ان کے ساتھ چپکا رہے۔ اول تو وہ کسی کی شکایت سنتے نہ تھے، اور اگر کوئی کسی ملازم کی کوئی شکایت کرتا تھا تو اس کا کچھ اثر نہ ہوتا تھا۔ تو پہلی بات یعنی کہ وہ کسی کی بات پر کان نہیں دھرتے تھے، لگی لگی باتوں کی طرف وہ دھیان نہیں دیتے تھے۔ ان کے ہاں جو ہے سر سید کے ہاں شخص اہم تھا، اس سے کی شکایتیں اہم نہ تھیں، وہ دوسروں کی باتوں پر غور نہ کرتے تھے، وہ انسان کو اہمیت دیتے تھے، اس لیے وہ اپنے نوکروں کی ایک دوسرے سے متعلق شکایات کو نظر انداز کرتے تھے، کسی کی بات کو سچ نہیں جانتے تھے، اور نہ ہی جو ہے وہ کسی کے ساتھ جو ہے وہ ساتھ دے کر دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے تھے، نہ ہی اس کو مالک کا روب ڈالتے تھے، بلکہ اس کو اپنا ساتھی سمجھتے تھے، اور اس کی جو شکایات تھیں وہ اگنور کرتے رہتے تھے، نظر انداز کرتے جاتے تھے۔ حالانکہ ان کے ایک قدیم ملازم کی لوگوں نے ان سے بارہا شکایت کی، مگر وہ کسی طرح ان کے دل سے نہ اترا۔ اب یہ ان کا ایک ملازم ہے جس کے متعلق لوگ قسم قسم شکایتیں کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں طرح طرح کی باتیں۔ آج کے زمانے کا یا عام آدمی ہوتا وہ فوراً ان کی شکایات کو سنتا اور ان کے ساتھ مل کر اس ملازم کی ایک تو بے عزتی کرتا اور اچھے طریقے سے اس کو سناتا، سنانے کے بعد اس کو نکال دیتا، ملازمت سے نکال دیتا یا گھر سے نکال دیتا۔ لیکن سر سید احمد خان نے ایسا نہیں کیا، ان کی شخصیت کے اندر یہ بات موجود نہیں تھی، اور یہ اس لیے بھی ہے کہ ہمیں اپنے دین سے بھی یہی حکم ملتا ہے کہ جب کوئی تمہارے پاس خبر لے کر آئے، یہ قرآن کا میں ریفرنس بتا رہا ہوں، تو جب کوئی شخص تمہارے پاس کوئی خبر لے کے آئے تو خوب اس کی تحقیق کر لیا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کسی گمان میں
पड़ जाओ और गुमान तुम्हें जो है कहीं अपने दीन से दूर ले जाए, कभी गुमराह ना कर दे। तो ये बात सर सैयद अहमद ख़ान के अंदर भी मौजूद थी कि वो कभी भी किसी भी गुमान पर, किसी भी किस्म की शिकायत पर वो अपना नज़रिया ना रखते थे, अपनी वो ध्यान ना देते थे, बल्कि वो हर चीज़ों से मुबरा होकर, हर चीज़ों से अलहदा होकर वो इंसान के बारे में सोचते थे। हमेशा उनका मुतमिद अलह और सफ़र हज़र में उनके हमरा रहा, आखिर उन्हें की रफ़ाकत में मर गया। तो इस शख्स के बारे में बताया जा रहा है, बता रहे हैं नवाब मोहसिन मुल्क कि उनके यहाँ जो वो शख्स था वो एक बाएतमाद, मुतमिद अलह का मानी है बाएतमाद, मुकम्मल एतमाद वाला, कोई उसके ऊपर शक शुबा नहीं था। और सफ़र हज़र में यानी कि आने जाने में, कहीं आपने जाना होता, कहीं से आना होता, तो वो शख्स आपके साथ साथ रहता, हमरा रहता, यानी बिल्कुल आपके साथ रहे, जहाँ भी जाते आपके साथ साथ ही होता। और फिर इन्हीं रफाकत में, इन्हीं के साथ, इन्हीं के पास रहते हुए वो इस दुनिया से कूच कर गया। तो इस तरह से वो शख्स जो है वो आखिरी दम तक आपके पास रहा। और इस पैराग्राफ के अंदर जो आपने दो एक बासात सुने, इसके अंदर जो हमें बात नज़र आ रही है, उसके अंदर शख्सियत जो सर सैयद अहमद की वो खुल कर हमारे सामने आ रही है। और मोहसिनुल मुल्क के ये बयान जो हैं, ये उनकी शख्सियत की जो सच्चाई है उसको ज़ाहिर कर रहा है। वो किस तरह से अपने साथियों के साथ, अपने मुलाजमों के साथ, अपने मिलने वालों के साथ वो किस तरह मुखलस होते थे। वो किसी तरह से वो लोग सर सैयद के दिल से ना उतरते थे, बल्कि वो उनकी तरफ और मुतवज्जो होते थे और उनके साथ प्यार मोहब्बत करते थे। अब नवाब मोहसिन मुल्क के बारे में पढ़ा है कि नवाब मोहसिन मुल्क जो हैं ये 1837 में पैदा हुए 9 दिसंबर को, और ये इनकी वफात 16 अक्टूबर 1907 को हुई। नाम इनका असल सैयद मेहंद अली खान था और पेशे के एतबार से ये सियासतदान थे, मुसन्निफ थे और दानश्वर थे। और इनकी जो शोहरत की वजह थी कि जामिया अलीगढ़ की तरवीज और तरक्की में इनका बड़ा हाथ था। तहरीक पाकिस्तान के में ये बड़े अहम कारकुन थे, तो इसलिए ये जो सर सैयद थे उनके रुफ़ा में से इनका नाम आता है। और ये इन्होंने भी सर सैयद के साथ बहुत सारी प्रोजेक्ट के अंदर, बहुत सारे मंसूबों के अंदर बड़ा अहम किरदार अदा किया। अलीगढ़ को बहुत ऊपर तक ले जाने में और उसकी तरक्की में इनका बड़ा अहम किरदार था। अब आगे बढ़ते हैं अजीज तुलबा। अब जो पैराग्राफ सहचश्मी से लेकर फ़ायदा पहुंचाता है यहाँ तक है, इसके कुछ अहम नकात आपके स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। कनात, कनात का लफ्ज़ ये है, अल्लाह जो दे उस पर सब्र शुक्र किया जाए, जो ना दे उस पर भी सब्र शुक्र किया जाए और अपनी चादर तक ही पाँव पे लाए जाएं, तो ये कनात है। जो अल्लाह दे उस पर सब्र शुक्र किया जाए। उनपे की खबरगिरी यानी कि अपने ख़ानदान के बारे में जानना। शौक का आलम यानी कि आपके अंदर जुनून था, शौक था, किसी काम को करने का जज्बा। मुस्तहिकों की इमदाद, जो हकदार थे उनकी इमदाद करना। फलदार दरख्त की मिसाल यानी जो फल देने वाला दरख्त है। मसलन कुछ ऐसे दरख्त हैं जो फल देते हैं, कुछ ऐसे दरख्त हैं जो साया देते हैं, कुछ ऐसे दरख्त हैं जो कुछ भी नहीं देते, ना उनका साया होता है ना ही उनका कोई फल होता है। तो अब हम इसका आगाज़ करते हैं। सैर चश्मी और फराग हौसले की सर सैयद के ख़ास औसाफ में से थे। ये MCQs भी आ सकता है। सैर चश्मी का मानी है बड़ा हौसले वाला, सब्रो कनात करने वाला। फराग हौसली यानी कि बड़ा हौसला। तो सर सैयद के ये औसाफ में उनकी खूबी में मौजूद था कि वो बड़े हौसले वाले थे, बड़ी सब्रो कनात वाले। सैर चश्मी यानी कि बहुत कनात वाले, सब्र वाले। और उनके औसाफ, औसाफ वसफ की जमा है जिसके मानी है खूबी, औसाफ खूबियाँ। उन्होंने अपनी कमाई से ना कभी माल जमा करने का इरादा किया और ना औलाद के लिए कोई जायदाद खरीदी, बल्कि जो कुछ कमाया उसको या अपनी ज़रूरी आसाइश और सच्ची इज़्ज़त और नेक नामी के ज़राए में सर्फ किया, या कुनबे की खबरगिरी, मुस्तहिकों की इमदाद, औलाद की तालीम, मुल्क और कौम की भलाई और मज़हब की हिमायत में उठाया।
اب جو انہوں نے کمائی کی، جو ساری زندگی کمایا، ملازمت سے کمایا یا کسی اور ذرائع سے کمایا، تو انہوں نے اس کو جمع کرنے کا ارادہ نہیں کیا، نہ ہی اپنے مال سے محبت کی، بلکہ انہوں نے اپنی اولاد کے لیے بھی کوئی جائیداد نہ خریدی، بلکہ انہوں نے کیا کیا کہ اس کو یا تو اپنی ضروریات زندگی کے لیے استعمال کیا، یا صرف اپنی جو ہے وہ کسی اور فلاح و بہبود میں اس کو صرف کیا۔ صرف یعنی کہ خرچ کیا، صرف کے معنی ہے خرچ کرنا ان پہ، یعنی کہ خاندان کی خبر گیری۔ خبر گیری کا مطلب ہے کہ ان کے متعلق جاننا، خبر رکھنا، ان کی مستحقوں کی امداد یعنی حقداروں کی مدد کرنا۔ حقدار یتیم، مسکین، غریب، ایسے لوگ جن کی مدد کیا کرتے تھے۔ اولاد کی تعلیم یا اپنی جو اولاد تھی ان کی تعلیم و تربیت کے لیے خرچ کیا، یا پھر جو سب سے بڑا آپ کے سینے میں درد تھا ملک و قوم کا، تو اس کے لیے پھر آپ نے خرچ کیا، اور پھر مذہب کی حمایت میں بھی آپ نے یہ خرچ کیا۔ حمایت یعنی کہ اس کی سپورٹ میں، حمایت کرنے میں، اس کی مکمل طور پر جو ہے وہ آپ حمایت کرتے تھے، اور آپ نے جائیداد بنانے یا اپنے اضافی آسائشوں کے لیے یا اپنے نام کو اونچا کرنے کے لیے آپ نے کوئی کام نہیں کیا، بلکہ آپ نے یہ کام کیا کہ آپ اپنے عزیزوں، اپنے قریبی رشتہ داروں، یا جو آپ کے خاندان کے لوگ تھے، آپ نے ان پر روپے خرچ کیے، ان کو پیسے دیے۔ اس لیے دیے کہ وہ لوگ جو ہیں، قرآن پاک میں بھی یہ ارشاد ہے کہ آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو جو ہے وہ دیکھیں وہ کس حالات میں ہیں، ان کے حالات کیسے ہیں، ان کو کہیں ضرورت تو نہیں ہے، ان کی ضرورت زندگی پر خرچ کرنا بھی ایک عبادت ہے۔ تو سر سید اس کو اپنا شعار سمجھتے تھے، اور ملک و قوم کی جو ہے وہ درد رکھتے تھے، اس کی بھلائی کے لیے، اس کی ترویج کے لیے، اس کی فلاح کے لیے بھی آپ نے بہت سارے اقدام اٹھائے، اور ان میں روپیہ پیسہ آپ نے لگایا۔ ابتدا سے ان کا یہ حال رہا کہ جس کام کی لہر ان کے دل میں اٹھتی، اس پر روپیہ صرف کرنے میں انہوں نے کبھی پس و پیش نہیں کیا۔ یعنی شروع سے ان کا یہی کام رہا، یہی حال رہا۔ جس کام کی لہر، یعنی جس کام کا وہ ارادہ کر لیتے، ان کے دل میں یہ بات بیٹھ جاتی کہ انہوں نے یہ کام کرنا ہے، تو پھر وہ کر گزرتے، اس کے لیے کچھ بھی ہو وہ نہیں رکتے تھے، اور پھر وہ اس پر جتنا بھی خرچہ آ جائے، جتنے بھی اخراجات آ جائیں پس و پیش، کبھی بھی وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹتے تھے، وہ کبھی اس کو ٹالتے نہیں، ٹال مٹول سے کام نہیں لیتے، پس و پیش ٹال مٹول سے کام نہیں لیتے تھے، بلکہ وہ اس کو کر کے ہی رکتے تھے، اور پھر انہیں چین آتا تھا جب تک وہ کام کر نہ لیتے تھے۔ وہ اپنے کھانے پینے کے اخراجات میں تنگی کر سکتے تھے اور کرتے تھے، مگر اپنے شوق کے کاموں میں انہوں نے کبھی مذائقہ نہیں کیا۔ جس کتاب کی ان کو تلاش ہوئی، اگر وہ بیس گنی قیمت پر بھی ملی تو اس کو لیے بغیر نہیں چھوڑا۔ اب وہ اپنے کھانے پینے میں تو کمی کر سکتے تھے، اپنے دوسرے اخراجات میں بھی کمی کر سکتے تھے، تنگی کر سکتے تھے، کمی کر سکتے تھے، انہیں کم کر سکتے تھے، روک سکتے تھے، لیکن جو انہیں شوق آ جاتا، جو ان کو ارادہ کر لیتے جس بات کا، تو پھر اس کو وہ کر کے ٹھہرتے۔ مذائقہ مطلب یہ ہے، اس کا معنی اس کا یہ ہے کہ وہ بس اس بات پر ڈٹے رہتے کہ انہوں نے یہ کام کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد ان کو کتابوں کا بڑا شوق تھا، مطالعہ کا بڑا شوق تھا۔ وہ کسی کتاب کو اگر ڈھونڈنا چاہتے تو انہیں کسی بھی قیمت میں وہ ملتی تو وہ اس کو لے لیتے۔ تو کتاب ایسے ہی جو ہے وہ انسان کا دوست ہے، تو کتاب کے ساتھ وابستگی جو ہے وہ انسان کی فلاح و بہبود سے جڑی ہوئی ہے، اور جس طرح سے سر سید جو ہے وہ کتاب کو اپنا ساتھی سمجھتے تھے، اور اس لیے وہ اس کو کسی بھی قیمت پر حاصل کر لیتے تھے۔ مستحقوں کی امداد و دستگیری کرنے کی بھی ان کی نسبت بے شمار مسائلیں سننے میں آئیں۔ سر سید کی جوان مردی اور فیاضی صرف اسی میں
محدود نہ تھی، بلکہ ان کی مثال ایک پھل کا درخت کی سی تھی جو اپنے پھل سے اپنے سائے سے اپنی لکڑی سے غرض کے ہر طرح سے مخلوق کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ اب اس اقتباس کے اندر مستحقوں کی امداد، یعنی جو امداد کرنے کے لائق تھے، جن کی امداد کرنی فرض بنتی تھی، تو کیا آپ امداد کیا کرتے، ان پر آپ اپنا ہاتھ رکھتے تھے۔ اور پھر ایسی مثالیں بہت ساری اس حوالوں سے جڑی ہوئی ہمیں سننے میں ملی، دیکھنے میں ملی۔ تو سر سید کے اندر جو مردوں والا کام یہ تھا، اور پھر ان کی بیاری کھلے دل کے مالک تھے، کبھی بھی تنگ دل نہیں تھے اور کوئی محدود نہ تھے، بلکہ وہ ان کی مثال اس طرح سے لی جا سکتی ہے کہ ایسا درخت جس سے انسانیت کو اس کے پھل کھانے سے بھی فائدہ ہو رہا ہو، اس کے سائے سے بھی فائدہ ہو رہا ہو، اور اس کی لکڑی سے بھی فائدہ ہو رہا ہو، غرض کہ وہ درخت ہر طریقے سے انسانیت کی خدمت کر رہا تھا، اور اس کسی طریقے سے وہ پیچھے نہ ہٹ رہا تھا، اور مخلوق کا فائدہ پہنچانے والا جو ہے وہ شخص اللہ کو بڑا پسند ہے۔ اللہ کی ذات قرآن پاک میں یہ فرماتے ہیں کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو دوسروں کو فائدہ پہنچائے۔ یہاں پر کچھ اقوال آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ سب سے پہلا امام جعفر صادق کا قول ہے، فضا سے جسم اور قناعت سے روح کو راحت پہنچتی ہے۔ اب آگے کا حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تم میں سے ہر ایک نگہبان ہے اور اس کی نگہبانی کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اس کے آگے ایک اور حدیث نظر آ رہی ہوگی آپ کو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، باپ اپنی اولاد کو جو کچھ دیتا ہے سب سے بہتر عطیہ تعلیم ہے۔ تمام اقوال آپ نے احادیث اور قول سنا، اور جس سے ہمیں یہی بات سمجھ آئی کہ انسان کے اوپر انسان کا حق ہے، حقوق العباد ہے، جس کی بڑی سخت جو ہے وہ پوچھ گچھ ہے۔ اس لیے انسان کو انسان کے بارے میں سوچنا، اور سر سید نے بھی انسان کے بارے میں ہی سوچا، اور جو قوم ہے یہ بھی انسانیت سے جڑی ہوئی ہے، انسانوں سے ہی قوم بنتی ہے۔ تو یہاں تک جو ہے وہ بات انسانیت کی ہے، اور سر سید نے اپنی انسانیت والی شخصیت جو تھی وہ اس کا بھرپور مظاہرہ کیا۔